شعر گاتا ہے کہ نبی پہ چاند ستارے درود پڑھتے ہیں نبی پہ چاند ستارے درود پڑھتے ہیں ملائک بھی سارے کے سارے درود پڑھتے ہیں ہے حکم سنے اللہ قرآن کے پارے درود پڑھتے ہیں رنج و الم سب دور ہوتے ہیں جب غم کے مارے درود پڑھتے ہیں میرے آقا اس محفل میں ضرور آتے ہیں جہاں بھی آپ کے پیارے درود پڑھتے ہیں میرے آقا اس محفل میں یہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے اپنے عقیدے کو سامنے رکھتے ہوئے میرے آقا اس محفل میں ضرور آتے ہیں جہاں بھی آپ کے پیارے درود پڑھتے ہیں ہاتھوں کو بلند کر کے پتہ چلے سنی بیٹھے ہیں دونوں ہاتھ بلند کر کے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلیکا و صحابیکا یا سیدی یا حبیب کہ الہی میں حمد و ثنا کر رہا ہوں درے پنج تن پر یہ دعا کر رہا ہوں کہ میری لاج رکھنا اے رب محمد میں تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں کیسے کروں گا ابتدا ابتدا بھی ہے اور دعائیہ کلام بھی ہے بڑی محبت کے ساتھ میں پیش کرنے لگا ہوں اس سے پہلے آپ کا ذوق دیکھنے چاہتا ہوں ایک نعرہ بلند کرنا ہے نعرہ تکبیر بولی میرا ویر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اللہ تیرے بازوں سلامت رکھے شروع تو لے کے آخری وقت تک میرا ایک جملہ سماعت کرنا میں دعا دے رہا ہوں اللہ کرے یہ تیرے ہاتھ کسی دنیا دار کمینے کے آگے نہ جھکے جب بھی جھکے اللہ کی بارگاہ میں جھکے اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں جھکے محبوب کی آل کی بارگاہ میں جھکے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق حق چار یار نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ محفل میلاد مصطفیٰ کہ دیور والیا دیور والیا معافیا معاف کر دے تینو عرب دے خارن واسطہ ہی دیور والیا معافیا معاف کر دے تینو عرب دے خارن واسطہ ہی جتے تیرے محبوب دے قدم لگے انہیں گلیاں بزارن واسطہ ہی یا اللہ اج اس محفل دی لاج رکھ رہی تینوں کملی والے دے یاراں دا واسطہ ہے آپ دی نظر شیئر کر لیا کہ دیون والیا معافیاں معاف کر دے تینوں رب دے خاراں دا واسطہ ہے جتھے تیرے محبوب دے قدم لگے اوناں گلیاں بازاراں دا واسطہ ہے یا اللہ اج انہاں دیوانیاں دی لاج رکھ رہی یا اللہ اج انہاں مستانیاں دی لاج رکھ رہی تینوں کملی والے دے یاراں دا واسطہ ہے رسوا کرینا حشر وچ عیب ساڈے رسوا کرینا حشر وچ عیب ساڈے تینوں مکے دے پیر دا واسطہ ہی صدقے عرش تے جو یار نوں دسیاں اوناں پاک تحریراں دا واسطہ ہی تے دلیا بہن سجا جو کربلا چو دلیا بہن سجا جو کربلا چو اوناں کریاں زنجیراں دا واسطہ ہی یا اللہ اج اس محفل دی لاج رکھ لئی تینوں زینب دے ویراں دا واسطہ ہی یا اللہ اج ان دیوانیاں دی لاج رکھ لئی یا اللہ اج ان مستانیاں دی لاج رکھ لئی تینوں زینب دے ویراں دا واسطہ ہی کملی والیا سونیا محبوبا کملی والیا سونیا محبوبا چھتی توڑ یتیماں دا واسطہ ہی تیرے نام نوں جڑیاں لگدیاں نے اوناں شاناں والیاں نیماں دا واسطہ ہی لال علی دے لال علی دے لال علی دے تیرے جو لاڈلے نے او کڑے لاڈلے نے بڑی توجہ دے نال شیر سنی کہ رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں حسرتیں دل وہ نکال دیتے ہیں میں اور کسی کے در سے کیوں مانگوں مجھے تو سب کچھ زہرا کے لال دیتے ہیں جن
جن کو زہرا کے لال کا صدقہ ملتا ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے بولے گا سبحان اللہ اور دو سے کہتے سبحان اللہ کہ کملی والیا سونیا محبوبا چھتی بور یتیمہ نوازتائی تیرے نام نجڑیاں لگ دیا نے اونا شانہ والیاں نیمہ نوازتائی لال علی دے لال علی دے تیرے جلادنے نے اونا دوہا کریمہ نوازتائی یا اللہ اج اس محفل دی لاج رکھ لئی تینوں دائی حلیمہ دا واسطہ اے یا اللہ اج نہ دیوانیاں دی لاج رکھ لئی یا اللہ اج نہ مستانیاں دی لاج رکھ لئی تینوں دائی حلیمہ دا واسطہ اے آئیے تلاوت قرآن پاک در بڑھتے ہیں کہ تعریف جو کرتا ہوں میں خیر الانام کی تعریف جو کرتا ہوں میں خیر الانام کی عزت بلند ہوتی ہے میرے کلام کی قبر میں تشریف لائیں گے انشاءاللہ حضور جس کس کی عقیدہ ہے میرے آقا قبر میں تشریف لائیں گے جس کا عقیدہ ہے وہ دونوں ہاتھ بلند کر کے بولے گا سبحان اللہ اور دور سے کہتے سبحان اللہ قبر میں تشریف لائیں گے انشاءاللہ حضور عادت بنا رہا ہوں درود و سلام کی ان کا کرم کرم پہ کرم ان کا کرم ہوا تو میری بات بن گئی عشقوں کو جب زباں ملی تو نعت نبی بن گئی اللہ کی صفات ہے قرآن کی آیات سب کو ملا کے مصطفیٰ کی ذات بن گئی اللہ کی صفات ہے قرآن کی آیات سب کو ملا کے مصطفیٰ کی ذات بن گئی آئیے آپ کی سماعتوں کی نظر آپ کے علاقے کی جانی پہچانی شخصیت کسی تعارف کے محتاج نہیں زینت القرآ نجم القرآ فخر القرآ قاری القرآ استاد القرآ استاد الحفاظ جناب قاری بشارت علی صاحب آج کی اس محفل کا آغاز اللہ رب العالمین کے پاک کلام سے کرتے ہیں ان کی آمد سے پہلے ایک پرزور نعرہ نعرہ تکبیر بولی میرا بھی نعرہ تکبیر جس اللہ نے پھول جسم دنال محبوب دے صدقے نوازی آئی اس اللہ نے شکر ادا کر دے ہوئے اس دے محبوب دے نام تھے دونہ حتن بلند کر کے بولی نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت کہنے جو سنی ہے جو سنی بن کے وقا دے میں کہنا محفل ملاد وچ آندہ ہی سنی ہے دوسرا دا محفل ملاد وچ کمی کوئی نہیں شاعر کہنے جو سنی ہے جو سنی بن کے وقا دے دعا کر نا تو سب کچھ لٹا دے لٹا دے جو منکر نہیں مندہ تے نام نے حافظ تو گج وج کے نعرہ رسالت ادا دے ہتھ کسی نہ تھلے نہ ہوئے ہتھن بلند کر کے نعرہ رسال نعرہ رسال نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت لبائی لبائی لبائک یا رسول اللہ لبائک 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 یا رسول اللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت نام انور ساؤنڈ سسٹم فاروق آباد کی پہچان ہے اللہ رب العالمین ساڑے بھائی انور صاحب کی کامل بخشش فرمائے یہ ان کا پودا لگا ہے اللہ رب العالمین میرے بھائی افضل صاحب کے بھی ہاتھ میں مزید برکتیں عطا فرمائے